बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट। मैं हूं नम्रा तारिक। आज या कल जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोट लखपत जेल में जो कैद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है उनकी जानिब से आपको याद होगा कि रमज़ानुल मुबारक में एहतजाज मौखर करने की अपील सामने आई थी। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा और महमूद रशीद के मुश्तरका ख़त में यह कहा गया था कि रमज़ानुल मुबारक के एहतराम में एहतजाजी सरगर्मियाँ वो रोकी जाएँ और सियासी जो कोशिश है वो पार्लियामान और तंजीमी सतह पर उसको आगे लेके जाया जाए। खत में इमरान खान की सेहत से मुतालिक मामलात को सियासत से दूर रखने और पार्टी तंजीम को असर नो फॉल करने पर भी जोर दिया गया था। इस अपील को मौजूदा सियासी माहौल में एक अहम इशारा समझा जा रहा है, खास तौर पर ऐसे वक्त में जब सड़कों की सियासत और पार्लिमानी सियासत के दरमियान तवाज़ुन पर बहस जारी है। दूसरी जानिब हुकूमत की तरफ से मुआशी और सिफारती मुहाज पर मस्बत इशारों को नुमायां किया जा रहा है। IMF की जानिब से मुआशी बेहतरी का इतराफ़, माली साल 2025 में बुनियादी मालियाती सरप्लस और 14 साल बाद करंट अकाउंट सरप्लस माजरत के साथ उसका जिक्र हुकूमती बयानिए का इस वक्त एक अहम हिस्सा हमें दिखाई देता है। ऑल्दो जो ग्राउंड पर सिचुएशन है उसके मुताबिक महंगाई मुल्क में बढ़ती चली जा रही है, गुर्बत जो है वो उसका पैमाना बढ़ता जा रहा है। बहरहाल हुकाम का कहना है कि सख्त मुआशी फैसलों के नतीजे में इस्तेहकाम आया है और आलमी मालियाती इदारों का इत्मीनान बहाल हुआ। इसी तनासुर में ये तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान अब आलमी सतह पर ज्यादा मजबूत पोजीशन में खड़ा है और सिफारती मुहाज पर भी मुतहर्रिक किरदार पाकिस्तान की जानिब से अदा किया जा रहा है। सियासी बयानात के मुहाज पर भी सरगर्मी इस वक्त बरकरार है। इस्लामाबाद के अंदर डील या मुज़ाकरात से मुतालिक बयानात और उनकी वजाहतें मुसलसल इस वक्त सामने आ रही हैं, बल्कि गुज़िश्ता कई महीनों से हम ये बहस करते आ रहे हैं। मैं भी अपने प्रोग्राम में बाकायदगी से इस पर बहस जारी रखे हुए हूँ क्योंकि ये खबरें ठंडी नहीं हुई। राना सनाउल्लाह की जानिब से हालिया वजाहत की के बाद बयानात को मखसूस तनाजुर में देखा जाए और वफाकी वज़रा की जानिब से किसी खुफिया समझौते की तरदीद इस बात की निशानदेही करती है कि सियासी रवाबित से मुतालिक कयास आराइयाँ अभी ख़त्म नहीं हुई। बज़ाहिर तमाम फरीक अपने अपने मौक़िफ़ पर कायम दिखाई देते हैं, ताहम पस मंज़र में राबतों या इम्कानात से मुतालिक सवालात बदस्तूर मौजूद हैं। इन तमाम ये जो डेवलपमेंट्स हैं इनके दरमियान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात भी नुमायाँ होकर हर रोज़ ही तकरीबन हमारे सामने आते हैं। अली अमीन गंडापुर के हालिया इंटरव्यूज़ के बाद पार्टी के अंदर और बाहर बहस ने जोर पकड़ा। बाज़ बयानात को मुतनाज़ करार दिया गया और सियासी हलकों में यह सवाल उठा कि क्या ये बयानात पार्टी पॉलिसी के अक्कास हैं या फिर जाती राय। उसके फौरन बाद पख्तूनख्वा हाउस में पेश आने वाला वाकया भी तवज्जो का मरकज बना जब शेर अफजल मरवत की आमद के दौरान वज़ीर आला उठकर चले गए। बाद शेर अफजल मरवत की जानिब से यह बयान सामने आया कि वज़ीर आला सुहेल आफरीदी छोटे दिल का मालिक है, आइंदा मेरा हाथ उनसे नहीं मिलेगा। ये तबादला बयानात जाहिर करता है कि ये जो बयानात का तबादला ये बात जाहिर करता है कि इख्तिलाफ राय सिर्फ पसे पर्दा नहीं बल्कि बाज़ औक़ात खुलकर भी सामने आती है और वो सिर्फ दो शख्सियात या पार्टी के कुछ शख्सियात के अंदर नहीं होती बल्कि वो इम्पैक्ट भी बहुत रखती है। तो हम बतौर सहाफ़ी उस इम्पैक्ट को भी ज़रूर कवर करते हैं। साथ ही ये सवाल भी ज़ेर बहस है कि पार्टी के अंदर फैसला साजी का जो दायरा कार है वो क्या, ये इख्तियार किसके पास है और मुख्तलिफ रहनुमाओं के दरमियान हम आहंगी किस हद तक मौजूद है। बाज़ हल्कों में यह तासुर भी ज़ेर गर्दिश है कि बानी PTI के अहले खाना का किरदार और असर और रसूख किस हद तक पॉलिसी मामलात में या जो पार्टी की पॉलिसी है, पॉलिसी मेकिंग है, डिसीजन मेकिंग है, उसमें किस हद तक ये किरदार देखने को मिलता है। अगरचे पार्टी की जानिब से बाकायदा तौर पर इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम दिया जाता है, लेकिन मुख्तलिफ बयानात और ये बात हमारे सामने ही है कि पार्टी के अंदर जो डिवीज़न है वो बढ़ती चली जा रही है। अभी रिसेंटली जो सुहेल आफरीदी साहब ने एक फोर्स बनाई जो कि इमरान खान की रिहाई के लिए काम करेगी, उस तहरीक के बारे में शफी जान ने M न्यूज़ के प्रोग्राम पावर टॉक में ही बात करते हुए कहा था कि रमज़ान के बाद वो तहरीक जो है वो ज़ोर पकड़ेगी। तो मेरे मुताबिक, मेरी राय उस पर मैंने पहले भी अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया कि ये तो डिवीज़न को मज़ीद तगड़ा कर देगी। जो डिवीज़न पहले ही आपकी पार्टी के अंदर इतने लोग मुख्तलिफ ग्रुप्स बना के बैठे हैं, आपने मजीद उनको एक ग्रुप दे दिया, आपको तो पहले वालों को यूनाइट करना चाहिए था। ये मेरी एक जाती राय, उसे कोई इख्तलाफ या जो है उसे अग्री भी कर सकता है। बहरहाल ये तमाम तर मामलात इस पर बात करते हैं और इसे बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत साहब ने। मरवत साहब बहुत शुक्रिया आपका मुझे प्रोग्राम करने के लिए। सर सबसे पहले तो मुझे आप ये बताएंगे कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूरत हाल है और आज जो या कल जो बयान सामने आया, जो ख़त सामने आया था सीरान की तरफ से कि रमज़ान मुबारक में एटलीस्ट किसी किस्म का एहतजाज नहीं होना चाहिए, उसको मौखर करें, आपकी इस पर क्या राय है और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर अमल दरामद करेगी जो सीनियर क़यादत की तरफ से उनको ये एक डायरेक्शन आई है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। कोट लखपत जेल में जो क़यादत नज़रबंद है, वक्तन फ़वक्तन इस क़यादत की तरफ से जितने भी बयानात आए हैं इनमें से तमाम बयानात जो हैं मुफ़ाहमत के हैं। उन्होंने हमेशा मुफ़ाहमत करने के अमल पे ज़ोर दिया है
اور یہ قیادت جو ہے یہ واحد قیادت ہے پی ٹی آئی کی جو نہ کہ صرف خان سے زیادہ جیل بھگت گئی، بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جو خان کو سامنے منہ پر بھی وہ بات کر سکتے ہیں جو باہر موجود سیاسی قیادت نہیں کر سکتی ہے۔ اچھا۔ اور مفاہمت جو ہیں ان کو اندازہ ہے کہ پارٹی جو ہے وہ سیاسی طور پہ سکڑ کے اب اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ احتجاج کی جو طاقت تھی پارٹی کی وہ کسی پاری نہ بن چکی ہے، اور مفاہمت کے علاوہ کوئی اور راستہ فی الوقت دستیاب نہیں ہے۔ اچھا مروت صاحب، یہ تو چلے مفاہمت کی طرف ان کے مطابق کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر دو گروپس ہونا، جو کہ ایک تو مفاہمت پسند ہے، ایک مزاحمت پسند ہے۔ تو جو ابھی قیادت باہر ہے، جن کے پاس پاور ہے، جو اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کوئی فیصلہ ساز ہیں یا فیصلہ کر سکتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس خط کے بعد اس پہ عمل درآمد کریں گے؟ دیکھیے، جو مفاہمت پسند ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو پارٹی کی قیادت کہلاتے ہیں سیاسی، اور جن کو مزاحمت پسند کہا جاتا ہے وہ غیر منتخب لوگ، غیر سیاسی لوگ ہیں، لیکن عملاً سیاسی فیصلے تمام وہی کر رہے ہیں، اور زیادہ تر جو ہیں وہ خاندان کے لوگ ہیں۔ ٹھیک ہو گیا، یہ بات آپ کی سمجھ آ گئی۔ اچھا مروت صاحب، آپ نے اسی ہفتے اسی چینل میں انٹرویو دیا، اس کے بعد آپ کے جوابات کو لے کے بہت سی کنٹروورسی کی جا رہی ہے سوشل میڈیا پہ خاص طور پہ۔ آپ نے کہا کہ آپ وزیر اعلیٰ سے ہاتھ نہیں ملائیں گے۔ نوبت سر یہاں تک کیوں پہنچائی ہے کہ اب آپ کو یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ کو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، جن سے آپ اس دن جا کے ملے بھی جب احتجاج ہو رہا تھا، اور اب آپ ان سے نہیں ملیں گے؟ سر آپ تو بڑے دل کے مالک ہیں، آپ تو جانے دیں اگر ان کی طرف سے کوئی غلطی ہوئی ہے۔ نہیں، دیکھیے، میرا کوئی وزیر اعلیٰ صاحب سے کوئی ذاتی اختلاف تو کبھی رہا ہی نہیں۔ یہ جب ایڈوائزر تھے سی این ڈبلیو کے، اچھا، ایک دفعہ میں ان کے دفتر بھی گیا تھا، بڑے خوش ہوئے تھے۔ اچھا۔ اور میں جب احتجاجی تحریکیں اور کنونشن کیا کرتا تھا، میرے دفتر اکثر تشریف لایا کرتے تھے، لیکن جو ہی وزیر اعلیٰ کے منصب پہ سرفراز ہوئے، اچھا، تو مجھے محسوس ہونے لگا کہ یہ حضرت جو ہیں شاید پی ٹی آئی میں یہ اب ایک ٹرینڈ بنا ہوا ہے، خصوصاً جو سوشل میڈیا ہے وہ خاندان کو خوش کرنے کے لیے، خصوصاً محترمہ علیمہ خانم کو خوش کرنے کے لیے میرے ساتھ پی ٹی آئی کا جو بھی بندہ انٹریکٹ کرتا ہے، بیٹھتا ہے، اس کی ٹرالنگ شروع کر دیتے ہیں۔ اچھا۔ تو انہوں نے یک طرفہ طور پہ جو ہیں، جو ہمارے ضلعی حکام ہیں جہاں سے میں منتخب ہوا ہوں، اور جہاں علی امین خان کے تو فعل کچھ تھوڑے بہت سڑکیں بن رہی تھی کیونکہ سیلاب کی وجہ سے بڑی تباہی ہوئی تھی، اچھا، وہ سارے کام انہوں نے بند کر دیے اپنے حلف لینے کے فوراً بعد۔ اچھا، جو ایک اور میں نے اس حوالے سے جو ہے شہریار آفریدی سے بات کی، میں نے کہا ان کو سمجھائیں کہ میرے لوگوں کو کیوں یہ سزا دے رہے ہیں۔ میں نے ایک دو اور لوگوں سے بات کی، لیکن مجھے محسوس ہوا کہ شاید یہ بدنیتی پر مبنی تھے۔ اینی ہاؤ پھر بھی سیاست ہے، ہوتی رہتی ہے، کوئی ہم ذاتیات پہ نہیں لیتے ہیں، لیکن اس دن جس عمل کا انہوں نے مظاہرہ کیا کہ بیٹھتے ہی بھاگ گئے، تو اس کے بعد دوبارہ ہاتھ ملانے کی میرے لیے کوئی جواز ہی نہیں ہے۔ مجھے منصب پہ چاہے کتنا ہی بڑا ہو، اس میں بیٹھا ہوا شخص جو ہے وہ منصب سے بڑا نہیں ہوتا ہے، وہ اپنے ظرف سے بڑا ہوتا ہے۔ اور خصوصاً یہ دوبارہ جگہ انسائی کا موقع میں نہیں دوں گا کہ لوگ پھر کہیں کہ جناب وزیر اعلیٰ صاحب نے پھر جو ہے اس طرح کیا۔ یہ آپ کی سیاست نہیں ملاتے ہیں نا، ہمارے ہاں جو رواج ہے ہم راستہ بدل دیتے ہیں، لیکن ہر ایک کی ایک عزت ہوتی ہے، ایک انا ہوتی ہے، تو لہذا اٹس ناٹ گانا ہیپن اگین۔ اوکے، اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن اگین۔ مروت صاحب، مجھے یہ بھی بتائیں کہ اس وقت جو آپ کے ناقدین ہیں ان کی سوشل میڈیا پہ یہ رائے ہے، بلکہ صرف آپ سے متعلق نہیں، علی امین گنڈاپور ہم نے دیکھا کہ جب وہ سی ایم تھے تو چلے وہ آن میڈیا ضرور ہمیں دکھائی دیتے تھے، لیکن جب سے ان کی سی ایم شپ گئی تھی اس کے بعد سے وہ بالکل آف دا اسکرین ہو گئے، لیکن آل آف اے سڈن ہی اپیئرز اگین، اور ان کے بینگرز قسم کے 3-4-5 انٹرویوز آتے ہیں، اور اس کے بعد وہ ابھی بھی پھر ان کا وہ جو پالیسی ہے وہ شاید تبدیل ہو گئی ہے یا جو بھی ہے وہ پلیز کلیریفائی کیجیے گا، لیکن آپ کے بارے میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کو لانچ کیا گیا، تو یہ سوشل میڈیا پہ اس وقت آپ کے ناقدین کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے، تو کس نے لانچ کیا اور یہ آپ کے ناقدین ایسی بات کیوں کر رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ سوال آپ کا اس طرح ہے نا کہ میں آپ کو یہ کہوں کہ یہ سوال آپ کے منہ میں کسی نے ڈالا ہے۔ بالکل سوشل میڈیا نے ڈالا۔ نہیں، سوشل میڈیا جو ہے نا، یہ نہیں، آپ اس طرح نہیں الزام لگا سکتی ہے
میں تو ہر روز پیش ہوتا ہوں چینل پہ. کون سا ایسا دن ہے جو میں نے ناغہ کیا ہو؟ ایسے ہی ہے. تو لہٰذا یہ کیا علی امین گنڈا پور ایک دم سے متحرک ہوئے. نہیں نا، پہلے یہ آپ کی اس کا یہ میں جواب دوں نا. میرا یہ بیانیہ جو ہے، میرا یہ جو سٹانس ہے، یہ تو ہمیشہ سے ایسا رہا ہے. ایسے ہی ہے. میں نے تو کبھی تبدیلی نہیں کیا ہے. میں پارٹی میں ہوں ہی نہیں، میں ان کی کسی احتجاج میں ان کا ساتھی نہیں ہوں، اور میں پارٹی کے ان فیصلوں کا ناقد رہا ہوں. تو لہٰذا کب میں نے کوئی پہلے ایک بات کی ہے اور اب کوئی دوسری بات کر رہا ہوں. لہٰذا یہ تو بشرا بی بی کی جو بین ہے، جو خان کے دور میں جو ہیں 28 لاکھ روپے پہ ماہانہ تنخواہ لیتی تھی، مریم وٹو، جو اب دبئی میں ہیں، اور میرے خیال میں وہاں پہ 2-3 اس کے مساج سینٹرز ہے. اچھا. تو اس نے یہ بات کہی ہے، میرے نظروں سے گزری ہے. اس کو اپنے مساج سینٹروں پہ فوکس کرنا چاہیے. اس کا یہ کام نہیں ہے کہ بشرا بی بی کی بہن ہونے کی وجہ سے اپنی چونچ ہر جگہ ڈالے. اور ایک تو بہنوں سے ہم تنگ آئے ہوئے ہیں. اچھا. یعنی یا تو خان کی بہن ہے یا پھر وہ بشرا بی بی کی بہن ہے. بھائی یہ کیا ہم نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے؟ لیکن مطلب یہ ہے کہ یہ جب بھی اس طرح کریں گے نا تو اپنی چونچیں گند کریں گے. اچھا. کیونکہ اگر آپ دیکھیں محترمہ علیمہ خانم جب پارٹی سے مجھے نکالا گیا تو اس کے بعد یہ پے در پہ انہوں نے میرے خلاف بیانات دیے. ٹھیک ہے. اب ذرا پی ٹی آئی کے ورکروں کو سوچنا چاہیے اور خود محترمہ علیمہ خانم کو سوچنا چاہیے کہ ان کے بیانات دینے کے رد عمل میں نے بہت ساری حقائق ان کے حوالے سے قوم کو بتائی. ٹھیک ہے. اب وہ ان حقائق کے بلبوتے پہ کہاں کھڑی ہے؟ نقصان اس کو زیادہ ہوا یا مجھے؟ آپ نے بے شک سوشل میڈیا سے میری ٹرالنگ کرائی، گالیاں دلوائی وغیرہ وغیرہ، لیکن جو ڈیمیج آپ نے اٹھایا، آپ کی ذات مشکوک ہو چکی ہے. اور پھر وہ مریم وٹو، جو مریم وٹو ہیں محترمہ جو ہیں، وہ بھائی آپ خان کی 3 بیویاں رہی، جی. کتنے ان کی سالیاں رہی ہوں گے اور کتنے سالے رہے ہوں گے. اور آپ جناب آپ کہتے ہیں کہ میں چونکہ سالی شریفہ ہوں اچھا تو میں بول سکتی ہوں. وہ بھائی گن کھانے سے بہتر ہے نہیں بولے. اچھا. تو آپ نے کہا کہ جب آپ کو پارٹی سے نکالا گیا اس کے بعد علیمہ خانم کی طرف سے آپ کے خلاف بہت سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ وغیرہ کی گئی، تو سر کیا علیمہ خانم سے موجودہ قیادت خوش ہے؟ علی امین خان کی بات آپ نے کی نا، جی، وہ متحرک ہوئے. دیکھیے علی امین خان متحرک، علی امین خان جب ان کو ہٹایا گیا 3-4 ماہ تک وہ ریسٹ کرتے رہے. جب دھرنے میں سامنے آئے تو علی امین خان کی جو شخصیت کو جو لوگ جانتے ہیں وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ بھی برداشت زیادہ نہیں کرتے ہیں. صافی ایسے چھپتے ہوئے سوالات ان سے کر گئے کہ ان کو جو ہیں جو جوابات اس نے دیے. دیکھیں علی امین خان اس پارٹی کا ہیرو تھا. علی امین خان جو ہے، میں ان کا وکیل تھا. الیکشن سے قبل جب ان کو پاکستان کے تمام صوبوں میں پھرایا گیا، ان کے بال کاٹے گئے، ان کے پاؤں کے تمام ناخن اکھاڑے گئے. اچھا. ان پہ وہ تشدد ہوا جو شاید ہی کوئی برداشت کر سکا ہو. اگر موجودہ قیادت میں کسی اور پہ ہوا ہوتا یہ کب کا جناب اڑ چکا ہوتا. اچھا. لیکن اس نے برداشت کیا. پھر جو کمپین میں نے کی 9 مئی کے بعد، وہ ساری سٹیج انہوں نے ارینج کر کے مجھے دی. خیبر پختونخوا سے لے کر سندھ تک، پنجاب اور بلوچستان تک، ہر جگہ یہ لگا ہوا تھا. کوئی دوسرا لیڈر مجھے نہ کسی نے سپورٹ دیا اور نہ کوئی میرے کام آیا. ہم دونوں خان کے کاس کے لیے لگے ہوئے تھے اور یہی نتیجہ تھا کہ 8 فروری کو ہم نے 2/3 سے زیادہ اکثریت سے یہ الیکشن جیتا. اچھا. 8 فروری کے آنے کے بعد مجھے بھی سائیڈ لائن کیا. یہ تو وزیر اعلیٰ بن گئے تھے، لیکن اس کی ذات میں ایک خامی ہے. وہ خامی یہ ہے کہ وہ کہتا ہے جو کام کرنا ہے مجھے کہو، لیکن وہ ڈکٹیشن نہیں لیتا ہے. یہ اس کی فطرت ہے. تو جو لوگ خاندان کے لوگ اس کو ڈکٹیشن دینا چاہتے تھے، نتیجہ اس کا یہی نکلا کہ انہوں نے ہٹوا دیا. اور اس کو اس گارنٹی پہ خان کو بتا کے لایا گیا کہ جی یہ تو احتجاج کا جو ہے انداتا ہے. وہ جو انداتا ہے وہ اب انہوں نے ٹائیگر فورس بنا دی. جی، ریلیز فورس. جی، رہائی فورس. تو رہائی فورس بنا دی. یہ بات لکھ لیں. اب یہ رہائی فورس نہ پارٹی سے مشورہ، نہ پارلیمانی کمیٹی میں ڈسکشن، نہ پولیٹیکل کمیٹی میں ڈسکشن. مائک پہ آ گئے اور جناب ان کو یاد آ گیا کہ پھر کوئی نئی ٹرک کی بتی بنانی ہے، تو انہوں نے کہا جی رہائی فورس بنا رہا ہوں. جس دن یہ رہائی فورس ایک تو بنے گی نہیں، یہ یاد رکھیں. اور اگر بن بھی گئی اور جن لوگوں کے قوائف آئیں گے نا
کہ جناب وہ والنٹیئر آئیں گے اور خان کے چاہنے والے تو لاکھوں میں ہیں. اچھا یقین کریں وہ تمام قبائل جناب دوسرے دن اداروں کے پاس موجود ہوں گے کہ بھائی اگر کوئی چیز اوائڈ کرنی ہے پہلے ان لوگوں کو جا کے پکڑیں. اچھا تو ویسے اس میں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم رمضان کے بعد اپنی تحریک کا آغاز کریں گے جو کہ زور بھی پکڑے گی اور وہ عید کے بعد بہت سٹرونگ وے میں آگے آئے گی. پشتو میں کہاوت ہے دا گز اور دا میدان. اچھا کیا مطلب کہ ہے؟ یہ گز اور یہ میدان عید کے بعد یاد رکھیں دوربین پہ بھی یہ آپ لوگوں کو نہیں ملیں گے. یہ وہی سی ہوائی چھوڑتے ہیں. اچھا یہ جب 9 مئی ہوا تو سب سوچے نا 9 مئی کے بعد یہ کدھر تھے؟ کہیں کسی کو دکھا سکتے ہیں اپنی کوئی کارنر میٹنگ کی فوٹیج؟ ٹھیک ہے کوئی دکھا سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جھنڈا یہ اپنی گاڑیوں پہ لگا سکتے تھے؟ جب آپ اپنے حلقے میں اپنے گھر میں پی ٹی آئی کی کمپین نہیں کر سکتے اپنی کمپین نہیں کر سکتے تو آپ عید کے بعد پاکستان کو جمع کریں گے؟ لیکن اس ٹائم وہ سی ایم نہیں تھے نا, ابھی تو وہ سی ایم ہے. تو اس ٹائم میں کوئی گورنر کالا باغ تھا جو 9 مئی میں پشاور سے لے کے ہم سندھ تک گئے؟ ضروری نہیں ہوتا ہے نا اس لیے کے لیے آپ کو سی ایم ہونا ضروری ہے, آپ کو گورنر ہونا مطلب اب ضروری ان ہے. کی تو حکومت ہے نا سر, تو وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کام نہیں کریں گے؟ کام کر رہے ہیں نا. ابھی اپنے یہ حکومت میں خیبر پختونخوا میں خان کی رہائی کے لیے دھرنے تھے جی. تو جناب علی ان کی اجامت کر کے ان کو بھگا دیا. اچھا یہی کام ہو رہا ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہو گیا. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو موقف اختیار کیا گیا کہ عمران خان کی آنکھ جو ہے وہ مکمل طور پہ ضائع ہو چکی ہے اور اس کو تو فوری طور پہ عمران خان کو شفٹ کرنا چاہیے ہاسپٹل میں, اور دھرنے بھی دے دیے آپ نے, پارلیمان کو بند کر دیا, لیکن اس کے بعد ابھی علیمہ خانم خود ہمیں یہ کہتی ہوئی نظر آئیں کہ جو ہمیں کہیں گے وہ ڈیل, مطلب کہ اس کی بات ہو رہی ہے کہ کچھ معاملات جو ہیں وہ طے پا سکتے ہیں. ابھی وہ دھرنے بھی ختم ہو گئے اور عمران خان شفٹ بھی نہیں ہوئے, تو یہ جو دھرنا ہے یہ کس گراؤنڈ پہ ختم ہوا اور ملا کیا اس دھرنے سے؟ فارسی کی ایک کہاوت ہے کہ رہبرانی کے بسیار سخن, رہبرانی جو ہے نا وہ لیڈرشپ کو کہتے ہیں, بسیار سخن زیادہ بولنے, رہبرانی کے بسیار سخن اچھا می گویند. اچھا یعنی زیادہ بولنے سے جو ہے آپ لیڈر نہیں بنتے ہیں. گا کمتر عمل می کند, جب تک آپ عمل نہیں کرتے ہیں. یہ جو باتیں ہو رہی ہے نا, یہ پریس کانفرنس روزانہ جناب دھمکیاں, گی سیدھی انگلیوں سے نہیں ہوگی, ٹیڑھی کریں گے. وہ ٹیڑھی کرتے ہو یا الٹی کرتے ہو بتانا ضروری ہے. آپ نے اپنا کام کرنا ہے نا, آپ دکھا دیں. اور یہ جو محترمہ علیمہ خانم کی بات آپ نے کی, پارٹی کا مسئلہ یہی ہے کہ ہر ایک اپنی ذات میں خان بنا ہوا ہے. فیل افریدی صاحب نے کہا میں عید کے بعد یہ فورس بناؤں گا. کس کاتے میں, کس سے پوچھ کے, کس قانون اور آئین کے تحت آپ بنائیں گے؟ آپ تو اسٹیبلشمنٹ کے بیانیوں کو تقویت دے رہے ہیں جو آپ پہ الزام لگا رہی ہیں کہ یہ آپ ڈنڈا بردار ہیں, آپ انتشار کرتے ہیں. اچھا یعنی کہ آپ وہ بات کریں نا جو آئین اور قانون کے مطابق ہو. تو دوسری بات, اعتماد جو ہے نا وہ تقریروں سے اور نعروں سے تو نہیں آتا ہے, وہ تو فیصلوں سے آتا ہے. اور جب فیصلوں میں آپ تاخیر کرتے ہیں تو تحریکیں بھی تکن کا شکار ہو جاتی ہے. تو مطلب کہ یہ جو علیمہ خان نے کہا کہ ہمیں آفر کی گئی ہے کہ آپ دھرنا ختم کریں, ہم جو ہے خان کو شفٹ کر دیں گے, تو پھر کیا ایسا ہوا کہ وہ ڈیل بھی آفر نہیں ہوئی, عمران خان شفٹ نہیں ہوئے؟ اصل میں ہوا کیا؟ اصل میں کل کلاں کو اگر حکومت یہ آفر کر دے نا کہ بھائی خان کی رہائی ہونے ہیں اور اس کے لیے 3 لوگ جو ہیں وہ اڈیالہ جیل آ جائیں اور خان کو لے جائیں, اگر اس میں بھی ان کا نام نہیں ہوا تو وہ کہیں گے مجھے یہ بھی قبول نہیں ہے. چونکہ ان کا نام نہیں تھا اچھا ملاقات میں یا میڈیکل ٹریٹمنٹ میں یا لے جانے میں, تو لہٰذا قبول نہیں ہے. تو اس وجہ سے یہ فیصلہ علیمہ خان. چلیں شیر افضل مروت صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہے, گفتگو جاری رہتی ہے ہماری. ناظرین یہاں پہ ایک بریک شامل کرتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں.
جی ویلکم بیک ٹو نیوز ٹو نائٹ. اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا شیر افضل مروت صاحب نے. مروت صاحب مجھے یہ بتائیں کہ سلمان اکرم راجہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی اب موجودہ قیادت کا ایک بڑا نام ہے, وہ عمران خان کی رہائی کے لیے متحرک نظر آتے ہیں, ان کی قیادت کے لیے بہت کام ہے. سر آپ بھی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ رہے, آپ کھل کے ان کے سامنے بات کرتے رہے, جب آپ کو پارٹی سے نکالا بھی گیا اس کے بعد آپ کی ان کی جو شکایات تھیں وہ سامنے, علی امین گنڈا پور بھی اب کھل کے ان کے سامنے نظر آتے ہیں. سر مسئلہ کیا ہے سلمان اکرم راجہ کو, آپ لوگوں سے یا آپ لوگوں کون سے؟ آپ کا بھی کردار ہے پارٹی کے لیے, ان کا بھی ہے. دیکھیں جہاں تک میرا تعلق ہے نا, میری پاکستان تحریک انصاف میں کسی کے ساتھ کوئی عداوت نہیں تھی. اچھا. ایک پارٹی میں ہونے کا مقصد یہ ہے کہ ایک دوسرے کی پشت سہلائے, ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. جی. بدقسمتی سے جب میں کمپینوں میں نکلا ہوا تھا اور کنونشن کر رہا تھا, ان دنوں سے مجھے بغض اور کینے جو ہیں اس کی اسمیل آنے لگی. اچھا. اور بہت سارے لوگ جو تھے وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ جلسے کرے یا جلسے میں یہ نظر آئے, یا پاکستانی عوام جو ہیں کیوں یہ سیاسی رقابت ہوتی ہے. دیکھیں جب یہ 8 فروری کا الیکشن ہوتا ہے نا, تو نہ یہ سلمان راجہ تھا نہ یہ سہیل افریدی تھا. جب پاکستانی باہر نکلتے ہیں خصوصاً پی ٹی آئی کے لوگ, تو اوپر خان تھا, نیچے میرا نام تھا, باقی کسی لیڈر کا نام نہیں تھا. یہ چیزیں برداشت نہیں ہوتی تھی. اور سلمان راجہ جو ہیں وہ تو میرے خیال ہے الیکشن سے 2 ماہ پہلے پی ٹی آئی میں شامل ہوا, اور علیمہ خانم کے وساطت سے انہوں نے خان کے ہاں قربت حاصل کی. اچھا. اور پھر جو ہے میں آپ کو بتا دوں نا, یہ بڑا سسٹمیٹیکلی خان کے سامنے انہوں نے ایک کر کے ایک پہ چوریاں چلائی. اچھا. یعنی 4-5 لوگ, عموماً 6 لوگ تو ہم اکٹھے ملا کرتے تھے. تو اگر میں ہوتا تھا تو میرے اوپر سب کے کان لگے ہوتے تھے کہ خان کو کوئی ایسی حقیقت نہ بتا دے جو ان کے مفادات سے متصادم ہو. اچھا. اور اگر کوئی میں بات کر بھی دیتا تھا تو وہاں پہ تکراریں شروع ہو جاتی تھی. یعنی خان کے کانوں میں انہوں نے 2 ملاقاتوں کے اندر میرے حوالے سے اتنا بغض بھر دیا کہ 11 اپریل 2024 کو خان نے مجھے سائیڈ لائن کیا. اب اس کے بعد سے لے کر پریکٹیکلی جو قیادت کا میرا رول تھا جلسے جلوس کو لیڈ کرنے کا, وہ 11 اپریل 2024 سے ختم ہے. اب اس سے مجھے اگر کوئی نقصان ہوتا تو کوئی بتا دے کہ میری شان میں کوئی کمی ہوئی, میرے رزق میں کوئی تنگی ہوئی, یا میں کوئی عوام میں کوئی یہ چاہتا تھا کہ بھئی مجھے کوئی سرخاب کے پر لگے, یا میری کوئی سیاسی محرکات تھے. کچھ بھی نہیں تھا. میں تو ایک کاس کے لیے ایک وکیل کے طور پہ باہر آیا, واپس نہیں ہو سکتا تھا, خان کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا. اور انہوں نے خان کو کہا کہ جی یہ جو ماسس کو نکالتا ہے, اب ہم خود اس قابل ہیں, اس کی کمی محسوس نہیں ہونے دیں گے. اور پھر انہوں نے نکلوایا. اب جناب علی کبھی ایک ٹرک کی بتی نکال لیتے ہیں, کبھی دوسری. اور مجھے پتہ ہے نا, آج بھی پی ٹی آئی کے ورکر کے ساتھ میری ایک محبت ہے, ان کی ہے, اور ان کو پتہ ہے یہ لاکھوں لوگ تھے میرے ساتھ نکلے تھے, ہم نے اکٹھے تکالیف اٹھائے ہیں. تو لہٰذا وہ ان فیصلوں کو نہیں مان سکتے. 2 دفعہ جب پہلے نکالا اور ورکر جلسوں میں نعرے لگاتے تھے, تو اس کے بعد انہوں نے خالی یہ نکالا کہ سوشل میڈیا کے ہاؤنڈز کو لے آئیں, وہ پیچھے پڑ جائیں. اچھا. تاکہ کردار کشی ہو. تو کردار کشی پہ یہ لوگ گئے. 1.5 سال تک جو ہے لغویات, گالم گلوچ اور ایسے طبلہ سازوں کو لے آئے جس طرح عمران ریاض ہے, شہباز غال ہے, جو صابر شاکر ہے, ڈاکٹر مجید ہے, اور بھی ہے. تو انہوں نے جناب طبلے کی تاپ پہ پارٹی کی ایک کر کے تمام جو قیادت ہے سب کو غدار بنانا شروع کیا. آج پارٹی اس مقام پہ پہنچی ہیں جہاں صرف 2 لوگ غداری کے سرٹیفکیٹ سے مستثنا ہیں, ایک سلمان راجہ جن کا نام لیا, اور ایک محترمہ علیمہ خانم. اچھا. باقی چاہے سہیل افریدی ہو, چاہے علی امین خان ہو, چاہے اسد قیصر ہو, بیرسٹر گور ہو, تمام کے تمام یہ برانڈ کر چکے ہیں. اچھا. تو لہٰذا اس برانڈنگ کے ساتھ پی ٹی آئی یا پاکستان کے کن لوگوں کی جو ہے وہ اعتماد ڈیولپ ہو سکتی ہے. ہاں اگر ہو سکتی ہیں تو ان 2 پہ ہو سکتی ہے کہ وہ باہر آئیں اور قیادت کریں. وہ سب کچھ کریں گے, فتنہ ڈالیں گے, پھوٹ ڈالیں گے, لڑائیاں کروائیں گے, سب کچھ کریں گے, بس قیادت نہیں کریں گے.
کیونکہ قیادت کے لیے ایک دل اور جگرہ بھی درکار ہوتا ہے. اچھا، تو ویسے سر پاکستان تحریک انصاف کے اندر اس وقت فیصلے کون کر رہا ہے؟ محمود خان اچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کا نام تو عمران خان کی طرف سے آتا ہے کہ وہ لیڈ لیں گے اور جو ان کا فیصلہ ہوگا، مزاحمت ہے، مفاہمت ہے، وہ ان کا فیصلہ ہوگا. باقی پارٹی کی قیادت ہے، اس میں فیملی بھی ہے، تو یہ فیصلہ کون کے فیصلہ ساز ہے کون؟ جس انداز سے پی ٹی آئی کے فیصلے ہو رہے ہیں اور جس انداز اور ترتیب سے محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو بے وقت کیا جا رہا ہے، وہ دن دور نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کو ایک دفعہ پھر اپوزیشن لیڈر چننے ہوں گے دونوں ایوانوں میں. کیونکہ یہ لوگ اس طرح کی سیاست کے قائل نہیں ہیں. وہ جو کام ان کو دیا ہے تو ان کے فیصلوں کو ٹھہرنے دیں. ان کے فیصلوں کے ساتھ اگر خاندان کی طرف سے اختلافات ہوں گے تو ان کے پاس اور کوئی چارہ ہی نہیں ہے. اس سیٹ کو انہوں نے کیا کرنا ہے جس سیٹ پہ وہ کوئی ڈیلیور نہیں کر سکے. اور ڈیلیور خاک کریں گے، ادھر ایک فیصلہ یہ کرتے ہیں، دوسری طرف وہاں بنیگالہ میں فیصلہ ہو جاتا ہے. تو لہذا فیصلہ ساز جو اس وقت وہ فیملی ہے نہیں، فیصلہ ساز تو ڈی فیکٹو اور ڈی جورو دونوں محمود خان اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، اور بیرسٹر گور اور بیرسٹر علی ظفر اور اسد قیصر ہیں. اچھا، لیکن جو محترم علی مخانہ میں نہ ڈی جورو ہے نہ ڈی فیکٹو ہیں. اچھا، لیکن چونکہ ان کے ساتھ سوشل میڈیا ہے تو لہٰذا اب یہ ایک ایسی قوت ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ خام ایک قابض ہے. اچھا، تو لہٰذا وہ ان کے ساتھ جو ہیں یا تو میری طرح دو ہاتھ کرنے ہوں گے اور یا پھر جو ہیں احترام سے سائڈ پہ ہو کہ ان کو سر علیمہ صاحبہ کو کیا مسئلہ ہوگا کسی سے؟ وہ تو عمران خان کی بہن ہے، وہ عمران خان کی رہائی کے کاز کے لیے سب سے زیادہ پازیٹیو کردار ادا نہیں کریں گی. ان کا کیا مسئلہ ہے جو پارٹی کی قیادت ہے؟ اگر لیٹس سے کہ آپ بتا رہے ہیں جس طرح سے اس حالات سے تو محمود خان اچکزئی اور دیگر قیادت بھی ان سے ناخوش نظر آتی ہے. پھر تو آپ کی بات لاکھوں لوگ گئے نا جیلوں میں، اچھا، اور 20 لوگ شہید ہوئے اور سینکڑوں لوگوں کو گولیاں مری. ان میں سے کوئی ایک بھی نہ خان کا بہن ہے، اچھا، نہ خان کا بھائی ہے، نہ خان کا بانجا ہے. ایک بانجا جیل میں پڑا ہوا ہے، اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، احسان نیازی. باقی جو ہیں رشتوں کی بنیاد پہ وفاداریاں نہیں ناپی جاتی ہے. وفاداری عمل سے ناپی جاتی ہیں کہ کس نے اپنے لیڈر کے لیے کس انداز میں ڈیلیور کیا. کتنی دفعہ یہ لوگ جیل گئے، یہ جتنے امینیت ہیں تقریباً سب جو ہیں اپنے بچوں کو نکال چکے ہیں، اپنے گھر والوں پہ ڈرتے ہیں. جتنے امینیت ہیں ان کے کاروبار بند ہیں. تو لہٰذا کتنا بھگتا ہے. اوپر سے بجائے اس کے کہ آپ ان کی حوصلہ افزائی کریں، آئے دن جو ہیں آپ چابک ان پہ برساتے ہیں، غداری کے یہ تہمت لگاتے ہیں. تو لہٰذا پاکستان تحریک انصاف میں یہ جو قیادت ہے نا، کاش یہ فیصلے جو آج یہ کر رہے ہیں یہ 1 سال پہلے کرتے اچھا تو فل سٹاپ لگ جاتا، وہ آگے نہ بڑھتے. آپ نے تو اب وہ کہتے ہیں نا دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، لوگوں نے میرے صحن میں راستے بنا لیے. اب تو راستہ بنا دیا ہے، آپ چاہے لاکھ فیصلے کریں وہ کہتے ہیں فیصلہ ہمارا ہوگا. سر سی ایم سہیل آفریدی کی سی ایم شپ میں عمران خان جیل سے باہر کب آئیں گے؟ میرا خیال ہے سہیل آفریدی صاحب سی ایم شپ سے جلدی باہر آئیں گے. اچھا، جی ہاں. کیوں؟ بس اس کے سر پہ جو ہے ڈسکوالیفیکیشن کی تلوار لٹک رہی ہے، نمبر 1. نمبر 2، خیبر پختونخوا میں اس نے اپنے قریبی لوگوں کو جو ہیں وزارتوں سے نوازا ہے، جو پارٹی کے جینوئن لوگ ہیں اور بڑے ہی ریسپیکٹیبل ایم پی ایز. بعض کا تو انہوں نے سی ایم ہاؤس میں داخلہ بھی ممنوع کیا ہوا ہے. تو ایک بڑی سٹرانگ ریزنٹمنٹ بنی ہوئی ہے. پھر ابھی جو ورکروں کو مار پڑی ہے اس کے دور حکومت میں، اس سے اس کا جو پروفائل ہے وہ بڑا ڈسکریڈٹ ہو چکا ہے. لیکن شفیع جان نے کل ہماری ایم نیوز کے ایک اور پروگرام پاور ٹاک میں کہا، جب ان سے یہ سوال پوچھا گیا تو کہ سہیل آفریدی کی ڈسکوالیفیکیشن کی بات آ رہی، تو انہوں نے کہا اگر ان کو نکالا گیا وہ تو مزید خطرناک ہو جائیں گے. وہ جو مزید ہوں گے وہ خطرناک ہوں گے، پہلے بھی بڑے خطرناک تھے 9 مئی کے بعد. اچھا، اور جو مزید خطرناک، یہی بات عمران ریاض نے بھی کہی ہے کہ مزید خطرناک ہو جائیں گے. وہ مزید خطرناک ہوتے کوئی دیو بن جائیں گے. اچھا، یہی سہیل آفریدی ہوگا، لیکن دورمید میں بھی کسی کو نظر نہیں آئے گا اگر سی ایم کے منصب سے ہٹائے گئے. چلیں ٹھیک ہو گیا. شیر افضل مروت صاحب بہت شکریہ آپ کا مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. آپ نے سنی مروت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک شامل کرتے ہیں.
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त आलमी सतह पर एक मजबूत और बाएतमाद मुल्क के तौर पर सामने आ रहा है। सिफारती मुहाज यानी कि हमारी जो डिप्लोमेसी है उसकी सक्सेस ये कि हमारी बात सुनी जा रही है, आलमी फोरम्स पर हमारा किरदार नुमायां हो रहा है और रियासती इदारे एक वाज़ेह डायरेक्शन के साथ आगे बढ़ते हुए हमें दिखाई देते हैं। लेकिन इसी के साथ एक हकीकत तो ये भी है, जिसे कोई भी इनकार मेरे ख्याल में बिल्कुल भी नहीं कर सकता, वो ये कि पाकिस्तान को सिक्योरिटी के मैदान में मुसलसल चैलेंजेस का भी सामना है। सिक्योरिटी के चैलेंजेस का सामना पाकिस्तान के लिए इस वक्त एक सख्त हकीकत ही सही, लेकिन एक हकीकत ज़रूर है। और उसकी बड़ी वजह पाकिस्तान का जो हमारी जोग्राफिकल पोजीशन है वो है। हम एक ऐसे खत्ते में खड़े हैं जहाँ सरहदें सिर्फ लकीर नहीं होती बल्कि आलमी मफादात बहुत ज़्यादा होते हैं, इलाकाई सियासत बहुत ज़्यादा होती है, और फिर उसमें पावर का जो शिफ्ट है वो बैलेंस नहीं हो पाता है, और वो पावर शिफ्ट जो है या ताकत की जो कशमकश है उसका मैदान भी बनती है। तो भारत ये जानता है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ खुली जंग की सूरत में कामयाब कभी भी नहीं हो सकता, बल्कि ये सिर्फ भारत नहीं, पूरी दुनिया में कोई भी मुल्क, कोई भी दुश्मन पाकिस्तान का अगर ये ठानने की कोशिश करे, ये सोचने की भी कोशिश करे कि वो पाकिस्तान के खिलाफ आएगा, तो उसको 1000 बार बल्कि उससे भी ज़्यादा बार सोचना पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान को किसी भी तरह से हराया नहीं जा सकता। सो इसीलिए इसने जो भारत है उसने एक मुख्तलिफ रास्ता चुना हुआ है। बराह रास्त मुकाबले के बजाय प्रॉक्सी जंग, प्रॉक्सी वार, खारजी अनासर की पुष्ट पनाही और मुख्तलिफ फितनों के जरिए पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार बनाने की कोशिश ये भारत बार बार करता आ रहा है, और बार बार पाकिस्तान अपने इस मुद्दे को पूरी दुनिया के सामने प्रूव भी करता रहा है। तो मकसद ये कि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर कमज़ोर किया जाए, अवाम में खौफ पैदा किया जाए और रियासती तवज्जो तरक्की से हटकर सिक्योरिटी मसाइल में उलझे रहें। गुज़िश्ता रोज़ डिफेंस मिनिस्टर जो है पाकिस्तान के ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने एक गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू दिया। उसमें उन्होंने खुलकर कहा कि मुल्क में होने वाले दहशतगर्द हमले काबुल में तालिबान हुकूमत और भारत की मिली भगत जो नेक्सस होता है, ये उससे चलाए जाने वाली प्रॉक्सी जंग का नतीजा है। उन्होंने साथ ये भी कहा कि जब तक काबुल की तरफ से वाज़े अमन की जमानत नहीं मिलती, पाकिस्तान अफगानिस्तान में नई फ़ज़ाई कार्रवाई करने में कोई भी हिचकिचाहट महसूस नहीं करेगा। यानी कि इस बयान से आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि पाकिस्तान की क्या पोजीशन है और पाकिस्तान किस तरफ जा सकता है अगर पाकिस्तान को खुदा ना ख्वास्ता किसी भी तरह से थ्रेटन किया जाता है। तो यह बयान सिर्फ एक इंतबा नहीं है, बल्कि एक वाज़े पॉलिसी का इजहार भी है साथ, कि पाकिस्तान अपनी सलामती पर, अपनी सॉवरेनिटी पर किसी किस्म का भी कोई समझौता नहीं करेगा। 16 फरवरी को बाजोड़ की मलंगी पोस्ट पर होने वाला खुदकुश हमला भी इसी सिलसिले की एक मिसाल है। सिक्योरिटी फोर्सेस के मुताबिक हमला आवर एक अफगान शहरी था जिसकी शनाख्त अहमद उर्फ कारी अब्दुल्ला गालिबन ये बताया जा रहा है, तो ये इसके नाम से हुई है। वो अफगानिस्तान के सूबा बल्ख का रिहायशी था और तालिबान की स्पेशल फोर्सेस से वाबस्ता भी रह चुका है। अब ये जो डिटेल्स इस वक्त मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, ये इस बात को मज़ीद तक़वियत देती हैं, ये इस बात को मज़ीद मजबूत करती हैं कि सरहद पार मौजूद अनासर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं। पाकिस्तान ने हमेशा ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम की बात की है, और मैं बल्कि बचपन से मुझे याद है कि जब भी बड़े होते मैंने पाकिस्तान की किसी भी खारजा पॉलिसी से मुताल्लिक अगर कोई बयान भी आया तो उसमें हमेशा अमन की बात हुई है। तो पाकिस्तान की यही पोजीशन रही हमेशा से, और अफगानिस्तान के अवाम के साथ भी हमारा रिश्ता तारीख़ का भी है, सकाफ़त का है, हमारा कल्चर एक है, हमारे ट्राइब्स एक हैं, हमारी कुर्बत बहुत ज़्यादा है। तो हमने लाखों अफगान मुहाजिरीन को शायद यही वजह के पनाह दिया, क्योंकि हमने कभी वो इन तमाम तर ग्राउंड्स पे कोई फ़र्क नहीं समझा। मुश्किल वक्त में उनकी मदद की, उनके मज़ाकरात के लिए दरवाजे आज भी खुले रखे। पाकिस्तान ने हमेशा मज़ाकरात के लिए भी कोशिशें की, लेकिन अगर पाक सरजमीन पर हमले होंगे तो हमारे जवान उसका निशाना बनेंगे, तो फिर उस पर तो रियासत को खामोश रहना भी नहीं चाहिए, और रियासत खामोश तमाशाई नहीं बन सकती। भारत की पॉलिसी पर सवाल इसलिए उठते हैं क्योंकि एक तरफ वो आलमी सतह पर खुद को जिम्मेदार मुल्क ज़ाहिर करता है, और दूसरी तरफ खित्ते में जो कशीदगी है उसको हवा देने वाले अनासर से लाताल्लुकी जाहिर करने के भी अब जो है वो फ़ायदा उठाने की कोशिश करता है। बहरहाल ये तमाम तर मसाइल हैं जो कि जिन पर डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी है, और इस पर बात करने के लिए मुझे ब्रिगेडियर मसूद साहब ने ज्वाइन किया है। ब्रिगेडियर साहब मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सर, हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है, और भारत भी बराह रास्त जो हमारा जंग हुई है पिछले साल उसमें शिकस्त के बाद उसको अभी तक ये बात डाइजेस्ट नहीं हुई है, और वो अपना गुस्सा मेरे ख्याल में प्रॉक्सी वॉर के जरिए निकाल रहे हैं, वो प्रॉक्सीज के जरिए निकाल रहे हैं। ऐसी सूरत में पाकिस्तान सिफारती मुहाज पर और बयानिए की जंग में भी जीत चुका है, तो अब स्ट्रेटेजिकली देखा जाए या स्ट्रेटेजिक हिकमत अमली पाकिस्तान की क्या होनी चाहिए सर? जी बहुत शुक्रिया। देखें, पाकिस्तान ऑलरेडी देखें कि ये जो वाकयात हैं, जो दहशतगर्दी हो रही है, वैसे अभी तक की बात नहीं है, और ये वैसे 1950 से हो रही है, जब इंडिया और अफगानिस्तान के दरमियान एक फ्रेंडशिप ट्रीटी हुई, और उसके बाद ये दोनों ने मिल के पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की है। हमने देखे ये दो मुल्क हैं वो दुनिया में कि जिन्होंने पाकिस्तान की क्रिएशन को एज ए सोवरेन स्टेट कभी
एक्सेप्ट नहीं किया। अब एक ट्राइका बन गया, अब इसराइल भी इनमें शामिल हो चुका है और एक्टिवली वो उसको बीएलए को सपोर्ट कर रहा है। ये खुद इसराइलीज मानते हैं कि हम टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से उनको सपोर्ट कर रहे हैं। देखिए हिकमत अमली, जहां तक स्ट्रेटजी की बात है, पाकिस्तान की कोशिश यही रही है कि पाकिस्तान के हर वो जो ऑप्शंस है कि हम उसको यूज करें, और स्पेशली रीजनल ऑप्शंस भी हमने आजमाए हैं, इंटरनेशनल फोरम्स भी हमने देखे हैं, उसको भी यूज किए हैं। फिर हमने दोहा भी देखा, इस्तांबुल भी देखा, सऊदीज भी इसमें दरमियान में आए। बट डिस्पाइट ऑल अवर सिंसियरिटी, हमने देखा कि अफगानिस्तान सिंसियर नहीं है, और वो बिल्कुल दे आर एडमेंट कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर विद रिसेंट अटैक्स, चाहे वो इमाम बारगाह तरलाई में वाक़या हुआ था, या जो अभी बाजोड़ वाला हमला हुआ है जो खुदकुश हमला था, उसमें इनकी इन्वॉल्वमेंट है। सो अच्छा। पाकिस्तान एक वाजे है दिया है, तो फिर राइटली डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि पाकिस्तान इस पर जवाब देगा। और फिर पाकिस्तान ने बड़े वाजे किया था पीछे भी कि अगर हमें ये चीजें एस्टेब्लिश होती हैं और कोई भी अटैक पाकिस्तान के अंदर होता है, ताने बाने एस्टेब्लिश होते हैं, तो पाकिस्तान विल नॉट हेजिटेट, पाकिस्तान सोचेगा नहीं और पाकिस्तान स्ट्राइक्स करेगा। और मेरा ख्याल में एक जवाब पाकिस्तान की तरफ से बनता है और पाकिस्तान वो जरूर देगा। बट एट द सेम टाइम हम तवक्को करते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि ये जो थ्रेट अभी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट के मुताबिक इट इज थ्रेट टू साउथ एशिया, थ्रेट टू सेंट्रल एशिया, और आलमी अमन के लिए खतरा है। और आलमी अमन के खतरे का मतलब है दुनिया के लिए अलकायदा भी दोबारा मजबूत हो गई, इस्लामिक स्टेट भी यहाँ पे मजबूत है। अलकायदा ने यहीं से 9/11 की प्लानिंग की थी, आज वो दोबारा वहां पे मौजूद है। सो इससे पहले कि लेट हो जाए, इंटरनेशनल कम्युनिटी द रिस्पॉन्सिबल जो भी हैं उनको आगे आके इनको कन्फ्रंट करना होगा। अच्छा सर, वैसे अफगानिस्तान के अंदरूनी हालात को भी मैं चाहूंगी कि हम एक बार जरूर डिस्कस करें कि उनकी अंदरूनी लड़ाई भी हमें नजर आती है। इसमें तो कोई शक नहीं, चले हर मुल्क के हर जगह के अपने अंदर के मसाइल जरूर होते हैं, लेकिन इसका ये सवाल मैं इसलिए पूछ रही हूँ कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा अफगान रजीम के ऊपर। ये जो लड़ाई हमें अंदर से नजर आती है वो एक काबुल और कंधार की है। अगर अफगानिस्तान में आपको लगता है वैसे कि कोई सिविल वॉर जैसी कुछ इस तरह की सूरत हाल बन सकती है और वो इतनी इंपैक्टफुल होगी कि ओवरऑल रजीम के ऊपर उसके कोई असरात हो सकते हैं, एंड देन लेट्स से कि इस तरह का कुछ होता है, तो फिर पाकिस्तान किस तरह से खुद को पोजीशन करेगा? लाइकली है, लाइकली आप देखेंगे मैं भी इन 4-6 मंथ्स में लाइकली होगी, क्योंकि ऑलरेडी रैप्चर्स नजर आ रहे हैं। और क्योंकि कंदहार अलग सोच है, कंदहार जो कैलिफेट है वहां पे कंदहार में, और जो लोग ऊपर काबुल में बैठे हैं दे आर बेसिकली ऑल्दो हार्ड लाइनर्स है, बट स्टिल दे कंसिडर देमसेल्व्स एज ए लिबरल जो हैं, और दुनिया के सामने आपको अकॉर्डिंगली पेश करें। खवातीन के मामले में या उनके एजुकेशन के मामले में वो मॉडरेट है एज कम्पेयर टू कंधारी। इनके आपस में इसलिए भी आपस में तकसीम है। कंधार वाला जो है वो दुरानी से या अब्दाली से ऑफ शूट है, जब जितने भी है ट्राइब के लोग हैं। सो आपस में एक वो समझ लो ट्राइबल राइवलरी भी इनकी है। साउथ वाला अपने आप को सुपीरियर समझते हैं। सो ऊपर जो स्ट्रांग होल्ड है आपने देखा होगा हक्कानियों का है, जो लोया पख्तिया इधर इनके जो एरियाज है वहां पे उनके प्रेजेंस है। सो और फिर ऊपर से ये भी देखें कि रिसेंटली जो असैसिनेशन हुए हैं, जो जलाल हक जो इनके चाचा थे सराज हक्कानी के, वो उसका असैसिनेशन हुई, फिर उस पर इल्जाम उसका उन्होंने लगाया, कंधार वालों ने असैसिनेट करवाए कि अपॉइंटमेंट्स में मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा ने अपने बंदे नॉमिनेट किए हुए हैं। फिर इनके रेट्रिक्स हमने देखे हैं। सो वो बातचीत से पता चलता है कि आपस में कितने कहाँ पर कितने शदीद इख्तलाफात हैं। कुछ ऐसे डिसीजंस लिए थे, जिस तरह इंटरनेट बंद कर दिया था मुल्ला हैबतुल्लाह के आर्डर से, लेकिन ऊपर वाले काबुल वालों ने के इंटरनेट बहाल किया। सो अंदर से बहुत इख्तलाफात है। नदर अलायंस भी एमर्ज कर चुकी है और वो भी वहां पे कर रही है। तो इसके अलावा दहशतगर्द तंजीमें बहुत सारी तो वहां पे मौजूद है। तो लाइकली नियर फ्यूचर जो होगा कि इसमें लाइकली है कि दे विल बी ए स्ट्रगल फॉर पावर, और जिसके विच लेट में लीड टू सिविल वार वहां पे होगा। पाकिस्तान के लिए देखिए बड़ा क्लियर है, हम चाहते हैं पाकिस्तान के जो वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं और उस तरफ अमन रहे। हमारी ख्वाहिश यही थी जब ये तालिबान आए, तो हम तवक्को कर रहे थे कि वेस्टर्न बॉर्डर सेफ होंगे और हम वी कैन कंसंट्रेट ऑन ईस्ट, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो सका। ये तालिबान ने अदरवाइज अपना आप को प्रूव किया कि दे आर नॉट सिंसियर विद पाकिस्तान। तो पाकिस्तान हम देखें कि वी विल नॉट इंटरफेयर जो वहां पे कुछ हो रहा है, बट स्टिल हम चाहेंगे अफगानिस्तान में पीस और स्टेबिलिटी रहे। लेकिन पाकिस्तान बट एट द सेम टाइम हम किसी सूरत में वी विल नॉट अलाउ
अफगान तालिबान रजीम टू फैसिलिटेट दहशत गर्दों को, चाहे वो फितना और ख्वारिश है, फितना हिंदुस्तान है, ऑन द बिहेस्ट ऑफ इंडिया, ऑन द बिहेस्ट ऑफ इसराइल, पाकिस्तान के खिलाफ यूज करे। और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ने बड़े शुरू में आज से चंद साल पहले उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा था, एक पाकिस्तानी की जो लाइफ है उसकी सिक्योरिटी इज इम्पोर्टेंट टू अस, जो अफगानिस्तान के ताल्लुकात से ऊपर है। सो दैट इज आवर, आप समझ लें कि दैट इज आवर लाइन। ओके, ठीक है, चलें उस पे तो बात होगी। सर एक और बात मुझे ये भी बताएं कि जब खुदा न ख्वास्ता वो बहुत ही अफसोसनाक दिन था जब 2014 में हम लोगों ने ये देखा सानिया APS, सर जब वो हुआ उसके बाद हमने नेशनल एक्शन प्लान डिज़ाइन किया, उसके बहुत से नुकात थे। अब उन नुकात में कौन से ऐसे नुकात हैं जिन पे ताहाल हमने अमल दरामद नहीं किया, जिसकी वजह से ताहाल हम दहशतगर्दी को भुगत रहे हैं, और क्या हमें एक बार फिर कोई और नेशनल एक्शन प्लान बनाना चाहिए, या ये जो है इस पर मुकम्मल, व्हाट इज़ योर सजेशन कि इस पर अमल दरामद मुकम्मल नहीं है या है, किन पॉइंट्स पे रहता है, क्या है? मेरे ख्याल में देखें, सबसे पहले जो अभी हमें जो नुकसान पहुंचा वो दैट वाज नॉन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ नेशनल एक्शन प्लान। अच्छा। और इसके इनिशियली 20 पॉइंट थे, तमाम लोग ऑन बोर्ड शुरू में थे जब जो अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ। और लेकिन आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। एक मिसाल आपको देता हूँ कि जिस तरीके से रजिस्ट्रेशन ऑफ मदरसा है वो नहीं हो सकी, क्योंकि मदरसे में पैसा कहाँ से आ रहा है, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, इस चीज़ों पे है, तो वो रजिस्ट्रेशन भी नहीं हो सकी, जिसमें बहुत सारे फैक्टर्स हुए। और फिर देखें कि दैट्स वाई पिछले साल ये हुआ कि दोबारा इसको रिवाइज किया गया, वाइल टेकिंग ऑल द स्टेक होल्डर्स ऑन बोर्ड। अब 14 पॉइंट्स में लेके आए हैं। और अब रिसेंटली हमने एक जो पॉजिटिव डेवलपमेंट देखी है, और जिस तरह स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा की हम बात करते हैं, और जिसमें आप देखें कि जिसमें कोर कमांडर ने जो एपेक्स कमेटी थी वो वहां जाकर उन्होंने अटेंड किया, और सब्सिक्वेंटली देखे चीफ मिनिस्टर ने जो कोर कमांडर ऑफिस में जाके वहां पे एपेक्स कमेटी की जो मीटिंग थी अटेंड किया। सो अब ये है कि पाकिस्तान में तमाम जो लोग हैं, तमाम जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट से, दे आर ऑन बोर्ड। सो देयर इज ए, हम कह सकते हैं कि देयर इज ए कोहेजन, देयर इज ए कोऑर्डिनेशन, देयर इज ए अंडरस्टैंडिंग कि तमाम जो गवर्नमेंट्स के इदारे हैं, प्रोविंशियल गवर्नमेंट से इदारे हैं, सब ऑन बोर्ड है, दे आर एट द सेम पेज। अच्छा। हम ये रिसेंटली हम कैसे 3 से 4 महीने के अंदर ये डेवलपमेंट हुई है। सो सर KP अब ये KP ऑन बोर्ड अभी है। दैट्स वाई मैंने आपको एक्सप्लेन किया दिव्य कि KP ने इस दफा कहा है, और जिस तरीके से वो कंडक्ट करे से देखे, नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट जो है जो पाकिस्तान के लिए है, ये किसी सूबे के लिए मसला नहीं ऐसे ही है, है, इट इज बिल्कुल द ऐसी है। सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री। सो पाकिस्तान की सॉवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी इज द टॉप मोस्ट है, उस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। दैट्स वाई वी रिस्पॉन्डेड टू इंडिया की जो हमारी सॉवरेनिटी की वायलेशन हुई थी, देन अकॉर्डिंगली जो हमने लास्ट ईयर अफगानिस्तान के अंदर स्ट्राइक्स किए थे, अगर पहले हमने खोस्त में किए थे, पक्तिया में किए थे, फिर हमने काबुल में कंधार में किए थे, तो अभी भी हम जो हमारी जब इस तरह की जो जिस तरह बाजोड़ में वाकया हुआ रिसेंटली, यकीनन एक पाकिस्तान का जवाब एक बनता है, दैट इज पेंडिंग। ठीक हो गया। ब्रिगेडियर मसूद साहब, आपने मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया, सर बहुत शुक्रिया आपका वक्त निकालने के लिए। नाज़रीन ने सुनी आज के न्यूज़ टुनाइट से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।